बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक ख़ातून का फ़ोन आया, उनका बेटा फ़ौत हो गया। अकलौता बेटा जिसको बड़ी मेहनत से पाला, और शी इज़ अ सिंगल पेरेंट, वाज अ सिंगल पेरेंट। शौहर अलहदगी शायद हो गई और इस वजह से उन्होंने बच्चे की तालीम और तरबियत पे बड़ी मेहनत की, बड़ी कुर्बानियाँ दी, और इस वक्त तो बच्चा इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म था। उसकी अचानक मौत हो गई। इस मौत ने कि जिनका इस एक ऐसी औरत के जिसका शायद वाहिद असासा, सबसे कीमती असासा उसका बेटा ही था, जिसका अचानक इंतकाल हो गया, और फिर वो बहुत उसके लिए मुश्किल हो गया। ज़िंदगी इंतहाई कठिन हो गई, दिल टूट गया, और बहुत ही एक तरह की डिप्रेसिव स्टेट ऑफ माइंड के अंदर। क्योंकि मैं काउंसलिंग करता हूँ, मोटिवेशन और काउंसलिंग करता हूँ, तो मुझसे उन्होंने अपनी कहानी, अपनी स्टोरी बताई। तो मुझ नाचीज़ से जो हो सका मैंने उनकी ढारस बंधाने की कोशिश की, और उनसे अर्ज़ किया कि देखें, जो ज़िंदगी हम जी रहे हैं ये ज़िंदगी इंतहाई आर्जी है। जो ज़िंदगी हम जी रहे हैं ये इंतहाई मुख्तसर है, और अगर हमें इस ज़िंदगी के 70-80 साल भी मिल जाएं तो गुज़रे हुए 70-80 साल एक ख्वाब की मानद लगते हैं। एक ख्वाब की मानद लगते हैं। ये ज़िंदगी इतनी मुख्तसर है, और इसके बाद एक ना ख़त्म होने वाली ज़िंदगी जो है, अनएंडिंग लाइफ जो है, वो स्टार्ट होने वाली है। उसमें हमने कभी नहीं मरना, वी विल नेवर डाई। और वहाँ पे जाके एक इंसान को इस दुनिया के अंदर जितनी महरूमियाँ मिली हैं, जितनी महरूमियाँ मिली हैं, उसके बदले में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें कंपनसेशन खालिक व मालिक ख़ुद अपनी रहमत से हमें अता फरमाएंगे। जितना किसी को अल्लाह ने कम दिया, उससे हिसाब भी इतना ही कम का होने वाला है। और अगर किसी को कोई कीमती चीज़ देकर वापस ले ली, अब इस औरत के लिए और बेशुमार माओं के लिए सबसे बड़ा असासा, और इनकी तो वाहिद असासा, इनकी वाहिद औलाद सिंगल पेरेंट की, उसका बेटा। तो ऐसी सूरत में भी खालिक व मालिक चूँकि इंतहाई रहीम और करीम है, तो रब्बुल इज़्ज़त जो है वो हमें ऐसा सदमा जिस इंसान को मिला, उसके एवज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है उसके गुनाहों को माफ़ फरमाएंगे। और यकीनन ये बहुत बड़ा सदमा है, बहुत ही बड़ा सदमा है। शी इज़ इन द स्टेट ऑफ डिप्रेशन। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो उनको बहुत मुमकिन है कि बग़ैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल फरमाएंगे, उनको और उनके प्यारों को, उनके बेटे को। लाइफ इज़ टू शॉर्ट, और हमें ये बात कभी नहीं भूलनी चाहिए कि यहाँ पे हम इंतहाई कलील मुद्दत के लिए हैं, और अनकरीब हमने इस ज़मीन के पेट में चले जाना है। जैसे उनका बेटा गया ऐसे उन्होंने चले जाना है, जैसे वो जाएंगी ऐसे सारी जा रहे हैं। मैंने, आपने, हम सब ने एक एक करके चले जाना है। और बुढ़ापा भी कम लोगों को देखने को मिलता है। बहुत सारे लोग तो बुढ़ापा नहीं देख पाते, और उससे पहले ही इस दुनियाए फ़ानी से कूच कर जाते हैं। हमें ये बात कभी नहीं भूलनी चाहिए। वी शुड नेवर एवर फॉरगेट दिस वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर। और ये भी देखिए
کہ اگر ہم اللہ رب العزت سے اپنا تعلق بنائیں گے، خالق و مالک سے ہم گہرا تعلق بنائیں گے، ڈیپ ریلیشن شپ بنائیں گے، اللہ رب العزت پہ ٹرسٹ کریں گے، تو آپ یقین جانیے گا کہ دنیا کا بڑے سے بڑا صدمہ جو ہے اس سے بیئر کرنا آسان ہو جاتا ہے، اس لیے کہ ہم اسپریچولی بہت سٹرونگ ہو جاتے ہیں، ہم روحانی طور پہ بہت مضبوط ہو جاتے ہیں، اور یہ جو روحانی بالیدگی ہے، یہ جو روحانی استحکام اور مضبوطی ہے، یہ ہمیں دنیا کے بڑے بڑے چیلنجز جو ہیں، جو سب سے بڑے چیلنجز ہیں ایک عام انسان کے لیے، وہ اس انسان کے لیے اللہ رب العزت آسان بنا دیتا ہے، کیونکہ وہ ان کو ایک انر اسٹرینتھ نامی چیز جو ہے وہ دے بیکم ویری اسٹرانگ ایز فار دیئر انر از کنسرن. ان کا جو مائنڈ ہے، وہ ان کا ہارٹ اور مائنڈ، ان کی فیلنگز، ان کے جذبات جو ہیں بہت وہ مضبوط ہو جاتے ہیں، اور ایک انسان کے لیے آسان ہو جاتا ہے اور اس دنیا کی جو مشکلات ہیں ان کو بیئر کرنا. اور پھر یہ بھی جب ہم یہ سوچتے ہیں کہ میں یہاں سے عنقریب یہاں سے میں نے چلے جانا ہے، جیسے بے شمار لوگ چلے گئے، جیسے میرے بہت سارے قریبی لوگ چلے گئے، جیسے بہت سارے مجھ سے بھی کم عمر لوگ چلے گئے، اسی طریقے سے میں نے کل چلے جانا ہے. اور جب میں چلا جاؤں گا تو پھر یہ جو دنیا کی جو چیزیں ہیں، اگر میرے پاس بہت سارے رشتے ناطے رہ بھی جائیں، بہت سارے اگر مجھے مال و دولت رہ بھی جائے، تو میری کس کام کی ہے؟ تو لہٰذا ہمیں اس طریقے سے سوچنا چاہیے کہ میں یہاں پہ قلیل مدت کے لیے ہوں اور میں نے یہاں سے عنقریب چلے جانا ہے. دوسرا انہوں نے کہا کہ لوگ مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ ایک سائیکارٹسٹ کے پاس جائیں، میں جانا نہیں چاہتی، کیونکہ وہ ایسی ادویات دیتے ہیں کہ جیسے اگر نیند کی گولی دیں گے تو میں اس کی عادی ہو جاؤں گی. میں نے ان سے عرض کیا، دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ فضول میں دوائیں نہیں لینی چاہیے، لیکن جب دواؤں کی ضرورت پڑ جائے اور انسان ادویات نہ لے تو پھر اس میں اس کا بڑا نقصان ہے. تو جن لوگوں نے سائیکائٹری جو ہے وہ ڈیولپ کی ہے اور کلینکل سائیکالوجسٹ کا جنہوں نے شعبہ بنایا ہے، وہ کوئی احمق انسان نہیں ہے. میں نے ان سے عرض کیا کہ میرے بھی ایک جاننے والے انسان فوت ہو گئے ہیں، اگرچہ ان کو ایک بڑا صدمہ ملا، تو انہوں نے سائیکارٹسٹ کے پاس جانا شروع کیا، ادویات بھی شروع کر انہوں نے کرا دی. حالانکہ یہ خود جو ہے وہ وکیل تھے، اور وکیل آپ کو جانتے ہیں کہ کتنے وہ کس مزاج اور کس طبیعت اور کس سوچ کے مالک ہیں. یہ سینئر وکیل تھے، لیکن انہوں نے وہاں جانا شروع کر دیا ایک سائیکارٹسٹ کے پاس، ادویات بھی لینا شروع کر دیں، اور پھر اللہ نے کیا کہ جی وہ اس اسٹیٹ آف مائنڈ سے نکل آئے، اور پھر ایک کہہ لیں کہ نارمل زندگی آہستہ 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 ان کی زندگی نارمل ہوتی چلی گئی. لہٰذا اگر ایک انسان کو ہیلپ کی ضرورت پڑے، اگر ایک انسان کو ہیلپ کی ضرورت پڑے، پیڈ ہیلپ کی ضرورت پڑے، تو کبھی بھی اسے ہیسیٹیٹ نہیں کرنا چاہیے، کبھی بھی اس کے بارے میں دو رائے نہیں رکھنی چاہیے. فوراً آپ کسی جو ہے اچھے پریکٹیشنر کے پاس آپ چلے جائیں، اور پھر جیسے یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں کوئی ہمارے اور کو پرابلم ہو، اسی طرح یہ بھی ہے. ہم سائیکارٹری کو نہیں سمجھتے ہیں، ہم ایک علم نفسیات کے ایکسپرٹ نہیں ہوتے ہیں. ویسے اگر ہو بھی انسان تو اپنا علاج خود نہیں کر سکتا. اس وجہ سے اگر ایک انسان کو ضرورت پڑے تو دے شوڈ نیور ہیسیٹیٹ اینڈ دے شوڈ کنسلٹ دا ریلیونٹ پیپل، دا ریلیونٹ پروفیشنلز.